أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب لوگوں کا ارمان ٹی وی پہ ایک بار پھر خوش آمدید. آج ہم آپ کے لیے مزید دو ویڈیو لے کر آئے ہیں. ٹائٹل تو آپ نے ریڈ کر لیا ہوگا. چلتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کی طرف. ویڈیو کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بیل کو پریس کر دیں تاکہ میرے نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے. نمبر ایک، پیشاب میں جلن ہو یا رک رک کر بار بار آتا ہو تو اس کے لیے تل کے لڈو مفید ہیں. بازار میں عام طور پر پالش والے تل ملتے ہیں. پالش کرنے سے تل چاول دالوں وغیرہ کے حیاتن وٹامنز کو شدید نقصان پہنچتا ہے. تل کے کارخانے سے بغیر پالشی کے تل حاصل کر سکتے ہیں. ہو سکے تو گھر میں ہی گڑ کی چاشی بنا کر لڈو تیار کر لیجئے. انشاءاللہ عزوجل یہ لڈو کھانے سے آپ کے پیشاب میں جلن ختم ہو جائے گی. نمبر دو، گرم دودھ میں شکر اور اصلی دیسی گھی ڈال کر پینے سے پیشاب کی جلن رکاوٹ اور درد میں فائدہ ہوتا ہے. نمبر تین، 1.25 گرام دودھ میں صرف 1 گرام کھانے کا سوڈا ڈال کر 2 مرتبہ پینے سے پیشاب کھل کر آتا ہے اور جلن دور ہوتی ہے. نمبر چار، جو شریف ابال کر پینے سے پیشاب صاف ہوتا ہے اور جلن دور ہوتی ہے. چلتے ہیں ہم اپنی دوسری ویڈیو کی طرف. میٹھی پیشاب کا علاج. بار بار اور وہ بھی زیادہ مقدار میں پیشاب آنا، خوب پیاس لگنا شوگر کی علامت ہے. اس کے لیے خالص ہلدی باریک پیسی ہوئی صبح و شام 4-4 ماشا یعنی تقریباً 4-4 گرام تازہ پانی سے استعمال کیجئے اور اللہ عزوجل کے فضل و کرم سے اس کا نظارہ لیجئے. انشاءاللہ عزوجل آپ کو بار بار پیشاب آنا بند ہو جائے گا اور شوگر کی علامت میں بھی بہت حد تک کمی ہوگی. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا ضرور کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بیل کو پریس کر دیں تاکہ میرے نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے. جزاک اللہ خیرہ.